أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین و سامعین، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں ہر حاجت کے پورا ہونے، ہر ضرورت کے پورا ہونے، ہر مراد کے پورا ہونے کے لیے بہت ہی خاص اور مجرب عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. نعت علی کا یہ بہت ہی خاص اور مجرب عمل ہے. کسی بھی مقصد میں کامیابی کے لیے اور بے بہا رزق کے لیے یہ بہت ہی خاص اور پرتاثیر عمل ہے. جس اسلامی بہن بھائی نے یہ عمل کیا اور جس جس کو بتایا گیا، ان سب کا یہی کہنا ہے کہ اللہ عز و جل نے انہیں رزق حلال عطا کیا. ویڈیو میں مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سب سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. ناظرین، آج کے دور میں ہر انسان دکھی اور پریشان نظر آتا ہے اور چاہتا ہے کہ جو بھی وہ اللہ پاک سے مانگے اسی وقت اسے مل جائے، بغیر محنت کے اسے ہر چیز حاصل ہو جائے. تو اس کے لیے یہ بہت ہی خاص اور مجرب عمل ہے جو دن کے کسی بھی حصے میں، کسی بھی حالت میں آپ کر سکتے ہیں. کرنا آپ نے یہ ہے کہ صرف 11 دن 101 مرتبہ نعت علی کا آپ نے ورد کرنا ہے. دن اور ٹائم آپ نے مقرر رکھنا ہے کہ 11 دن لگاتار بلا ناکہ آپ نے یہ عمل کرنا ہے. دن کے کسی بھی حصے میں باوضو ہو کر 101 مرتبہ آپ نے نعت علی کا ورد کرنا ہے. اول آخر 11 11 مرتبہ درود پاک ضرور پڑھیں. اللہ پاک سے دعا کریں انشاءاللہ عزوجل رزق میں خوب خیر و برکت ہوگی، گھر میں خیر و برکت ہوگی، بے بہا رزق حاصل ہوگا. ناظرین و سامعین، اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے لائک کریں اور شیئر کریں اور نئی ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اور اگر آپ کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، کوئی عمل، کوئی ورد، کوئی وظیفہ پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کمنٹس کے ذریعے ہم سے پوچھ سکتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.